माशाअल्लाह अच्छी तादाद में वालिदातें यहाँ हासिल हुई हैं और ये 7वीं जमात के बच्चों के हवाले से आज हमने आपको यहाँ याद किया है। झिझक होती है, जो भी होता होगा, और बच्चा क्या महसूस कर रहा है ये हम जान नहीं पाते, और इसीलिए हमारे स्कूल में 7वीं जमात में एक मजमून रखा गया है, और उस मजमून का मकसद सिर्फ इतना ही है कि वक्त के साथ जो जज्बाती ज़रूरतें हैं वो बदलती हैं और जिस्मानी तौर पर तब्दीलियाँ होती हैं, हम सब जानते हैं। तो उसमें बच्चे का की सेहत मुतासर न हो और वो चिड़चिड़ा कभी हो जाएगा, या उसका खाना पीना कम हो जाएगा, या इस तरह का कोई रवैया हो, तो हम उसको बात करना है और समझना है कि यह किस वजह से है, सबसे पहली बात। और इसीलिए ये मजमून पढ़ाया जाता है जिसका नाम स्किल फॉर एडोलेसेंस है, यानी उम्र के साथ जो तब्दीलियाँ हो रही हैं उसके बारे में जानना और उसको बेहतर तरीके से हैंडल करना। तो उसमें सिर्फ बच्चों के लिए नहीं है, वो वालिदैन के लिए भी है, क्योंकि वालिदैन ही वो सपोर्ट कर सकते हैं बच्चे को। और इसमें सबसे अहम चीज़ जो है ख़वातीन के हवाले से, वो सेहत के साथ साथ सफाई का ख्याल रखना है, हम सब जानते हैं। और इसके लिए अक्सर लड़कियों में ये चीज़ है कि मैं ये नहीं खाती, मुझे ये नहीं पसंद, ये आप सब जानते हैं। तो उनको किसी भी तरह से आप ढीले बहाने से समझा कर एक बैलेंस डाइट की आदत डालें। ये चाइनीज़ भेल और ये वड़ा पाव इससे ज़्यादा नुकसानदायक तो कुछ भी नहीं है। तो वो इस बढ़ती की उम्र में अभी 7वीं जमात के वो पेरेंट्स, मैं वो लिस्ट भेज रही रेशमा का जो हमने BMI निकाला है, बच्चों ने आपको बताया नहीं, पता नहीं मुझे, उनका हाइट वेट दिया गया है, बताया मुझे। वजह ये है कि मैं 7वीं की एक क्लास में गई, क्योंकि मैं 7वीं को पढ़ाती नहीं, तो मैं जब 7वीं की एक क्लास में किसी वजह से मैंने देखा कि वो बच्चे 7वीं जमात की उम्र के मुताबिक नहीं लग रहे हैं, सेहत के मामले में बहुत कमज़ोर हैं, और उनका कद जो है वो भी, और उनकी सेहत जो है वो भी। और जाहिर सी बात है सारे ही काम आप उसी वक्त कर पाएंगे जब आप हर तरह से सेहतमंद हैं, जिस्मानी तौर पर भी, ज़हनी तौर पर भी, तभी आप वो काम कर पाएंगे। मैं यहाँ पर 2 पॉइंट में मुख्तसर कहूँगी क्योंकि वो बहुत ज़रूरी है, ये बातें हमारे यहाँ कोई करता नहीं है, और माँओं से ही उम्मीद है। अगर मुआशरे में कोई अच्छी तब्दीली लाना है ना, तो वो माएँ ही ला सकती हैं, उन्हीं के ज़रिए आ सकती हैं। और एक सवाल का जवाब पहले आप देंगे, उसके बाद मैं आगे की बात करूँगी। पहले तो ये कि मुश्किल तो नहीं लग रहा है मैं जो कह रही हूँ, समझ में आ रहा है? और जो कुछ हम आपको समझाना चाह रहे हैं, क्या आप उस पर अमल करेंगे? इंशाअल्लाह, डेफिनेटली बहुत ज़रूरी। अब आप सोचेंगे कि बैलेंस डाइट के लिए बहुत खर्च करना पड़ता है, ऐसा नहीं, थोड़ी सी आदतें डालनी पड़ती हैं। अब मैं बच्चों को हमेशा कहती हूँ कि एक अंडा जो है उसमें जितना प्रोटीन है, और अंडा हम इतना मुश्किल नहीं है कि हम अफोर्ड नहीं कर सके, मैं समझती हूँ, लेकिन वो हाफ फ्राई हो या हाफ बॉयल हो, ऑमलेट नहीं, हरी मिर्च वाला, उसमें कुछ नहीं रहता। जिस्म के लिए जो अंडे की ज़रूरत है, जिस प्रोटीन की, तो एक अंडा हम सब की ग़िज़ा में होना चाहिए, वो हाफ फ्राई हो, यानी जो जर्दी जमी ना हो, अगर उबाले कि आप तो उसका जो पीला हिस्सा है वो जमा हुआ ना हो, तो ये शामिल होना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद आप दोपहर के खाने में अगर एक ककड़ी या कोई ऐसी चीज़ शामिल कर लें जो आपके खाने को न्यूट्रलाइज करता है। उसके बाद आप अगर मुमकिन है तो एक अदद केला या इस तरह का कोई फ्रूट जो इजीली अवेलेबल है। सीज़न के जो फ्रूट होते हैं वो थोड़े सस्ते होते हैं, जैसे अभी ऑरेंज है ना, संतरा आ रहा है ना, अभी संतरे का सीज़न है, विटामिन C बहुत उसमें होता है। आप जो बच्चों को, अगर लड़कियों को थोड़ा ये भी रहता है कि हम अच्छे दिखना चाहिए ना, तो उनसे कहिए कि ये खाने से ना स्किन बहुत अच्छी होती है, तो वो नहीं भी खाते होंगे तो थोड़ा खा लेंगे, तो चेहरा जो है उससे खूबसूरत हो जाता है ना। तो इस तरह से आप समझाइए बच्चों को। तो ये 2-3 चीज़ें तो हम शामिल कर सकते हैं, और एक बार हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि बच्चों को पैसे मत दीजिए।
جب آپ پیسے دیتے ہیں تو وہ چپس کے پیکٹ خریدتے ہیں اور چائنیز بھیل خریدتے ہیں. آپ ٹفن دیجیے, اور ٹفن میں ہم بالکل نہیں کہتے کہ آپ روز پکوان بنائیں. جو گھر میں پکتا ہے, کھجور روٹی دیجیے, گڑ روٹی دیجیے, پوہا, کچھ بھی آسانی سے جو بن سکتا ہے تو وہ آپ دیجیے. آپ ٹفن جب دیں گے اور پیسے نہیں دیں گے تو بھوک لگنے پر وہ ڈیفینیٹلی کھائیں گے. آپ کر کے دیکھیے. کیوں دیتے ہیں آپ پیسے؟ بسکٹ دے دیجیے. اگر بہت جلدی میں کچھ نہیں ہو پایا, آپ گھر سے ایک پیکٹ بسکٹ دیجیے. اس کو یہ مت بولیے 10 روپے میں دکان سے بسکٹ لے لینا, ان کو دکان پہ مت دیجیے, برائے مہربانی. یہ آپ کو کرنا پڑے گا. 2 پیکٹ آپ پارلے جی لیجیے, کوئی حرج نہیں, جو آپ کے پاس ہے وہ دیجیے. اور یہ جب عادت آپ ڈالیں گے تو میں سمجھتی ہوں کہ تھوڑا ہفتہ 10 دن آپ کو دھیان دینا پڑے گا, اس کے بعد وہ عادت بن جائے گی. تو بچیوں کی صحت کے حوالے سے میں ایک بات اور آپ سے شیئر کروں کہ اس عمر کے ساتھ ساتھ صحت کے ساتھ ساتھ کچھ اور مسائل بھی ہو رہے ہیں. انسان ہے اور اس کے ساتھ شیطان لگا ہوا ہے. آج کل نا بچے اپنے رشتے داروں میں بھی محفوظ نہیں ہیں. رکشہ والا بہت کانٹیکٹ میں رہتا ہے بچوں کے, تو اس پر آپ کی نگرانی کی ضرورت ہے کہ بچہ اچانک خاموش کیوں ہوا. اور ایک بہت اہم بات میں بہت ذمہ داری سے کہہ رہی ہوں, اور یہ سب کچھ دیکھا ہوا ہے ہمارا, میں کوئی بھی بات اپنی طرف سے نہیں کہہ رہی. میرا یہاں اسٹاف موجود ہے, رشما آپا جو ہمارے پاس چیزیں آتی ہیں اور باتیں آتی ہیں, کہ بچہ کبھی اگر شکایت کرتا ہے بہت آپ کے قریبی رشتے دار کی, تو آپ بچے کو ڈانٹتے ہو, تیرے دماغ میں کچھ بھرا ہوگا, وہ تو کتنے اچھے ہیں. یہ مت کیجیے. بچے جھوٹ نہیں بولے, اس معاملے میں نہیں بولے. اور آپ سمجھتے ہیں نا کہ یہ معمولی سی بات ہے, وہ بچے کے لیے معمولی نہیں ہے. میں آپ کو سمجھاؤں کہ وہ معمولی بات آپ کیا سمجھتے ہیں. رشما کو ذرا آپ آئیے, ایک ڈیمو بتا دوں میں. ہم ٹیچرز ہیں نا تو اچھے سے سمجھاتے ہیں, ہے نا. ابھی کوئی نہیں ایکس وائی زیڈ, اور ایک بات گرا باندھ لیجیے. گرا باندھنا یعنی پہلے نا دوپٹے میں گانٹھ لگاتے ہوئے یاد رکھنے کے لیے, تو اس کو کہتے ہیں گرا باندھ لیجیے. کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ابھی یہ 70-75 برس کے دادا نانا بزرگ ہیں, بچے کے معاملے میں کسی پہ بھروسہ مت کیجیے. میں کسی پہ الزام نہیں لگا رہی, لیکن آنکھیں کھلی رکھیے, آنکھیں کھلی رکھیے. اور بچوں کو کیا لگتا ہے کہ بڑے ہیں, بلا رہے ہیں. محلے میں بھی پہلے تھے بزرگ ویسے, تو بچے چلے جاتے ہیں. یہ اس پہ دھیان دیجیے. وہ اس بچے کو اچھا نہیں لگ رہا, وہ اس بچے کو اچھا نہیں لگ رہا بیٹھے ہوئے. تو یہ میں نے ہلکے میں سمجھا دیا آپ کو, پوری بات مجھے سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے. اس پر آپ کی نگرانی ہونی چاہیے, کیونکہ وہ ایک وجہ سے اس کی پوری زندگی سفر ہو سکتی ہے. اس بچے کی نہ اس کا پڑھائی نہیں لگے, خوف زدہ ہو جائے گا, وہ کسی کی زندگی میں بھروسہ نہیں کر پائے. تو یہ چیزوں کا آپ کو خیال رکھنا بہت ضروری, بہت ضروری ہے. وہی ہم بچوں کو اس سبجیکٹ میں بھی بتاتے ہیں, گڈ ٹچ اور بیڈ ٹچ. بچے کو کوئی پیار سے چھو رہا ہے, اس کو وہ بھی پتہ چلتا ہے. یہ وہ بچہ جو بول نہیں پاتا ہے, اس کو بھی پتہ چلتا ہے. اور کسی نے ایسے پکڑ لیا ہے تو وہ اس کے پاس کبھی نہیں جائے گا کہ یہ مجھے تکلیف پہنچانا چاہتے ہیں. وہ چھوٹا سا بچہ جس کو بولنا نہیں آتا, وہ بھی یہ سمجھتا ہے. تو بچیوں کے معاملے میں تو لڑکوں کو بھی کہوں گی, اس طرح کی آپ کی نگرانی بہت ضروری ہے. کیونکہ اب جو ماحول ہے اس انٹرنیٹ کی وجہ سے بڑا فحاشی کا بھی ہے, تو ہم ہی اپنے بچوں کی تربیت پہلے اچھی کریں کہ ان سے کسی کو نقصان نہ پہنچے, اور ان کو نقصان نہ پہنچے اس کی نگرانی بھی آپ ہی کو کرنا ضروری ہے. دوسری بات کہ جو پیڈز ہوتے ہیں جو ہم استعمال کرتے ہیں, اکثر یہ ہے کہ اس حوالے سے لوگ ابھی تک کچھ پرانی سوچ بھی نہیں ہیں. تو ہماری ایڈوائس یہ ہے کہ پیڈز یوز کریں تو زیادہ بہتر ہے. اور اس کو ڈسپوز کیسے کرنا, کہیں کھڑکی سے پھینک دیے, گیلری سے پھینک دیے, بڑا بھدا طریقہ ہے. ہم مسلمان ہیں, حیا ہمارا زیور ہے. تو وہ بھی بچیوں کو آپ سمجھائیں, اور ان کے بیگ میں جب وہ سلو کو پہنچے ہمارا وقت جو ہے آپ ایک رکھے کہ کہیں ضرورت پڑے تو ان کو شرمندگی نہ ہو, وہ گھبرا نہ جائیں. اور انر گارمنٹ جو ہے وہ پہن کے آئیں بچے, زیر جامہ جس کو ہم کہتے ہیں. یہ مجھے کہنا پڑ رہا ہے کیونکہ چیزیں دیکھنے میں آتی ہیں. اگر ان کی وہ نہیں بھی ہے وہ, تو بھی جب بھی آپ آ رہے ہیں گھر سے باہر
تو 2 کپڑے آپ کو اندر پہننے چاہیے. یہ پہلے سے عادت ڈال دیجیے, یہ بہت ضروری ہے. لوگوں کو لگتا ہے کہ ابھی تو چھوٹے ہیں, نہیں, یہ ضروری ہے, اور یہی ماؤں کا کام ہے, چھوٹے ہیں, ہے نا. اور اس وقت میں جو صفائی کی ضرورت ہے, بچے ابھی چھوٹے ہیں تو ان کو یاد دلائیے نرمی سے, لیکن ان کو ان کے حال پر مت چھوڑیے, یہ بہت ضروری ہے. اور ان کے ڈائٹ کا خیال رکھیے. اگر صحت کا کوئی مسئلہ ہے, کوئی اور بات ہو جاتی ہے کبھی, آج کل ذرا فلموں کہانیوں کا بھی بچوں پر ہے اثر, تو ہاں اب وہ لڑکا وہ لڑکی اور یہ اور وہ 2-4 دن کا معاملہ رہتا ہے. اس کے لیے بچیوں کی پوری زندگی سفر کروانے کی ضرورت نہیں ہے, اور سفر معاشرہ زیادہ کرواتا ہے. اور ان بچیوں کو ایک آپ جو کہتے ہیں نا, ماؤں سے بڑا کوئی کردار ہی نہیں ہے, اسی لیے آپ کے قدموں کے نیچے جنت ہے. ہمارے ایک جو ہمارے معاشرے کا طریقہ ہے کہ بس شادی ہو رہی ہے, اس کو سمجھ آئی وہ دن سے آپ یہی سمجھا رہے ہیں کہ اگلے گھر جانا ہے, آپ چادر بنا رہے ہیں, آپ کچھ اور خرید رہے ہیں, تو اس سے باہر آئیے, اس کو پہلے کچھ بننا ہے. اس کو اللہ تعالیٰ نے اتنی ہی بیماری صلاحیتیں دی ہیں جتنی کسی اور کو دی ہیں. تو پہلے مائیں سمجھائیں ان کو کہ تم کو زندگی میں پہلے پڑھ لکھ کے قابل کچھ بننا ہے, اپنے پیروں پہ کھڑے رہنا ہے, اس کے بعد جو ہے اگلے پروگرام کیجیے. اس میں آپ کے آس پاس کے لوگ آئیں گے آپ کو سمجھانے, کیا کریں گے اتنا پڑھا کے, پہلے بھی کرنا ہے ابھی بھی کرنا ہے نا. اس طرح کی جو نصیحتیں ہوتی ہیں اس کو 2 کام میں استعمال کیجیے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو برائے مہربانی, اور آج کل ایک موضوع پھر چلا ہے, وہ موضوع تو اپنی جگہ, میری ذاتی بھی رائے یہ ہے کہ بچیوں کی شادیاں اس عمر میں ہوں جب وہ ذہنی اور جسمانی طور سے اپنی بڑی ذمہ داری کو نبھانے کے قابل ہوں. آپ کو کبھی یہ خیال نہیں آتا کہ آپ اپنی ہی بچی کے ساتھ زیادتی آپ کہتے ہیں مائیں کرتی ہیں بچی, آپ شوہروں کو جھیل رہی ہیں, آئی ایم سوری ٹو سے, شوہروں کو آپ جھیل رہی ہیں اور اپنی بچی کو بھی آپ چاہتی ہیں کہ جلد سے وہ بھی جھیل رہے ہیں. تو بچیاں تو ماؤں کی ہی شہزادی ہوا کرتی, یہ تو آپ بھی مانیں گے کہ نہیں مانیں گے؟ ابھی میں پوچھوں گی نا کسی سے کہ آپ کے شوق کیا تھا کسی زمانے میں, تو آپ کو 10 منٹ یاد کرنا پڑے گا کہ وہ تو شوق کب کے ختم ہو گئے, پتہ نہیں تھا بھی کہ نہیں تھا. تو آپ اپنے بچوں کے لیے تو کریں گے نہیں. ابھی آپ میں سے بہت سے لوگ نے ہمارے کو ماں باپ کر دیے, تو آپ کو سمجھا رہے ہیں نا, ہم ان کو نہیں سمجھا پائے, تو آپ کو سمجھا رہے ہیں تو آپ کو سمجھ جائیے. اور کس کے لیے سمجھا رہے ہیں؟ 18 سال کی عمر تو میں سمجھتی بچپنا ہے میرے نزدیک, 18 سال بچپنا ہے. اور جو 21 سال 22 سال ان کا گریجویشن ہو, پروفیشنل فیلڈ میں بی ایڈ, جس کو جو اچھا لگتا ہے وہ کر لے, کیونکہ بعد میں بہت سے مسائل آتے ہیں, بہت سے مسائل. اور شیطان کے سے بہکنے کی بہت بڑی وجہ یہ ہے نا کہ آپ مالی طور پر جب پریشان ہو جاتے ہیں تو آپ غلط راستہ اختیار کرنے تیار ہوتے ہیں. آپ کے پاس بہت ضرورت ہے, آپ سود پہ قبضہ لے لیں گے, مثال دے رہے ہیں, ہے نا, یا آپ کو کوئی بیوقوف بنا لے گا, جو آج کل بہت بار ہوا لیکن لوگ بنتے ہیں کہ 1000 روپے انویسٹ کرو اور اس کے 2000 روپے ملیں گے, وہ 1000 بھی چلے جائیں گے, ہوتا ہے نا. تو پہلے مالی طور پر ہم کو مضبوط ہونا بہت ضروری ہے, اور وہ تعلیم کے بغیر نہیں ہوتا. اور تعلیم کی اہمیت صرف سروس کے لیے نہیں ہے, آپ کی سوچ میں تبدیلی, آپ ایک خوبصورت معاشرے میں اپنے کردار ادا کرتے ہو تعلیم کی وجہ سے. کیونکہ ابھی جیسے ہم لوگ جس چیز سے جس شعبے سے جڑے ہیں, میں چاہتی ہوں اور لوگ جڑیں. ہم نے ایک مہم ابیت شروع کی ہے, اور وہ ہے ان بچوں کے لیے یا ان لوگوں کے لیے جو پہلے نہیں پڑھ پائے, اور اگر ان کی خواہش ہے پڑھنے کی ابھی, تو ہم ان کو فیسلٹی دے سکیں گے. تو اب میرے پاس تو 50 کام آلریڈی ہیں, میں نے ایک کیوں اور بڑھا لیا. ہاں ریشما کو شما نگر گئے تھے ہم, میں نے کیوں بڑھا لیا وہ کام, کیونکہ میری تربیت اور میری تعلیم یہ کہتی ہے مجھ سے کل ہو نہ ہو, آج جو اللہ نے آپ کو موقع دیا ہے اس کا آپ کتنا فائدہ اٹھا سکتے ہیں, اپنے لیے بھی اور دوسرے بھی. ہمارے پاس بہت وقت ہوتا ہے غیر ضروری باتوں کے لیے, بازار کے لیے, پڑوسانوں سے گفتگو کے لیے. اس میں آپ کوئی کریٹو کام کریں, کوئی تعمیری کام آج بھی کر سکتے ہیں. 1 گھنٹے کے لیے کسی زمانے میں آپ کچھ سیکھنا چاہتے تھے, ایمبرائڈری سیکھنا چاہتے تھے, سیکھیے, ابھی کس نے منع کیا.
आप भी सीखिए। और इसमें भी मैं कहूँगी जिसको हमसे जो फायदा उठाना है आइए, सबके लिए सब कुछ हो जाएगा, लेकिन आपको आकर ये कहना पड़ेगा ना कि हम ये करना चाहते हैं। तो आप खुद भी सोचिए, मैं तो बच्चियों की बात कर रही थी, लेकिन आप खुद भी सोचिए, क्योंकि अभी इतनी सारी चीज़ों के साथ मैंने अपनी रजिस्ट्रेशन PhD के लिए करवाई है, एक और डिग्री के लिए मैंने अभी रजिस्ट्रेशन करवाया है। तो उसकी वजह से मुझे कोई मसला नहीं है कि अगर वो मैं ना करूँ तो यहाँ मुझे कोई तकलीफ होने वाली है, लेकिन मेरी तरबियत ऐसी ही है कि जब तक, क्योंकि अल्लाह ने आपको अशरफुल मखलूक़ात बना के भेजा और इल्म का ताज आपके सर पे रखा है, आप उससे जुड़ेंगे तो सारी इज्जतें आपके लिए हैं, आप उससे हटेंगे तो आज जैसे हम परेशान घूम रहे हैं वैसे नहीं। और कल आपकी बच्ची जहाँ पहुँचेगी इंशाअल्लाह, तो फिर आप फख्र से कहेंगे कि देखो ये मेरी बच्ची है, लेकिन वहाँ तक साथ आप देंगे ना। बच्चों में है सलाहियतें, यकीन माने। और कल मुझे सलाउद्दीन अय्यूबी में बुलाया गया था इसी तरह बच्चों से बात करने के लिए। क्यों मुझे बुलाया गया, ये सवाल मैंने सोचा, मुझे क्यों बुलाया गया, क्योंकि मुझे यहाँ स्कूल से आके यहाँ से सलाउद्दीन पहुँचने को आधा घंटा लगता है, और फिर वो एक सेशन अटेंड करके फिर मैं आधा घंटा और लगा के यहाँ वापस आना, और इसका मुझे कोई पैसे वैसे नहीं मिल रहे हैं। तो मैंने यही सोचा, मुझे इसलिए बुलाया गया कि शायद मेरी बात से किसी पर कोई असर हो और उसकी ज़िंदगी में कोई तब्दीली आए, तो मुझे थोड़ी सी तकलीफ बर्दाश्त कर लेनी चाहिए, है ना। तो आप जहाँ हैं ये सोचिए, खुद की ज़िंदगी को भी बेहतर बनाइए और दूसरों के लिए भी बेहतर बनाइए। हमारी पहचान जो है आजकल दो हवालों से होती है, जो बहुत फिक्र की बात है। एक तो ये कि मुसलमान बस्तियाँ गंदी बहुत रहती हैं, कचरा बहुत रहता है, दूसरे ये जाहिल रहते हैं, कम पढ़े लिखे रहते हैं। मानते हैं या नहीं आप? तो फिर ये आप नहीं करेंगे तो कौन करेगा? तीसरी और आखिरी बात मैं इख्तिताम करूँगी और फिर आप कुछ कहना चाहेंगे तो मैं ज़रूर सुनूँगी कि पैसों की वजह से हम नहीं पढ़ पाते, ये दिमाग से निकालिए। अगर बच्चा मेहनत कर रहा है, रिजल्ट पे दिखता है, उसके अंदर आगे जाने की चाह है, तो सारा इंतज़ाम हो सकता है, एक मेहनत के बगैर नहीं हो सकता है। कुश्ती आपको लड़नी है और वर्जिश मैं करूँ तो क्या फ़ायदा होगा? कुछ नहीं। तो ये ज़हन से निकालिए कि पैसों की कमी से बच्चे नहीं पढ़ सकते, कतई ऐसा नहीं, लेकिन उनको मोटिवेट करना, उनको सपोर्ट करना, उनको वक्त देना। वालिद अगर नहीं कन्विंस हो रहे हैं उनको कन्विंस करवाना, आप लोगों को पता है कैसे करवाना है, नरमी से, ताक़ुन से, मोहब्बत से। और बेटियों से बाप को मोहब्बत ज़्यादा रहती है तो वो मान जाएंगे, ऐसा देखने में आता है, तो वो मान जाएंगे ना। तो थोड़ा गुस्सा नहीं होना है, माहौल ख़राब नहीं करना है, काम निकालना है ना अपना, तो थोड़ा मीठा ही निकाल लें तो अच्छा है, टकराव की जरूरत न पड़े। और बच्चियों को भी हम ये कहते हैं कि आप भी आगे ऐसे चलेंगे कि अपने वालिदैन का सर कभी झुकने नहीं देंगे, लेकिन पहला सपोर्ट उनको आपकी तरफ से चाहिए। और आप ये करके देखिए, और इंशाल्लाह मेरी ज़िंदगी रही तो 8-10 साल बाद जब ये बच्चे कहीं अपना नाम कमाएंगे तो आधी तनख्वाह मेरे नाम कर देंगे आप। मैं मेरी बच्ची को बेटी पैदा हुई, मेरे शौक था क्योंकि बेटी दूसरी नंबर आई थी, एक बेटी थी मुझे। पर आपको किसी दुआ ये है कि मेरी बेटी तरक्की की दहलीज पे पहुँचे और पढ़ लिख के कामयाब, और पीछे का बस साथ रहेगा, मेरी बेटी तरक्की इंशाअल्लाह जरूर करेगी और मेरा सपना पूरा करेगी। तो यही आपको बेहतर बता सकती है, पढ़ना चाहिए, क्योंकि गरीबी थी, मैंने भी देखा, मैं यही